بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے. یہ ویڈیو بہت دلچسپ ہے, یقین جانے دوستو. اس ویڈیو کو دیکھ کر مزہ آ جائے گا. بڑا عرصہ ہو گیا تھا نواز شریف صاحب کی ہم نے عزت افزائی ہوتے نہیں دیکھی تھی, اور اس بار نواز شریف صاحب کی عزت افزائی ہوئی ہے ایک عربی کے ہاتھوں, اور ایسی عزت افزائی کہ نواز شریف صاحب بول ہی نہیں سکے. اگلا لفظ ہی زبان پر نہیں آیا کہ میں نے کیا بولنا ہے. ویڈیو میں آپ کو دکھاتی ہوں, دیکھیں اور خود سوچیں. جی تو جناب, آپ نے ویڈیو دیکھی, نواز شریف کی ویڈیو. نواز شریف کے پاس کوئی لفظ نہیں تھا بولنے کو. عربی نے کہا کہ تم جھوٹے ہو, تم دشمن ہو پاکستان کے, تم اللہ کے, تم اس قابل نہیں ہو کہ عزت سے سڑکوں پر گھوم سکو. ہم نے تمہیں بہت زیادہ اس چیز کے جھوٹ بولتے دیکھا ہے کہ تم پاکستان کے لیے اچھے ثابت ہو, لیکن تم پاکستان کے لیے کبھی بھی اچھے ثابت نہیں ہوئے. پورا پاکستان, پورا ملک لوٹ کر کھا گئے, اور ابھی کہتے ہو کہ میں پاکستان کو صحیح کروں گا, مجھے موقع دیا جائے, میں آنے والے وقت میں پاکستان کا وزیر اعظم بننا چاہتا ہوں, لیکن میں تمہیں بتا دوں تم اس قابل نہیں ہو. نواز شریف کی انسلٹ ہم نے کافی عرصے بعد دیکھی ہے, کیونکہ شاید یہ باہر کم نکلتے ہیں, لیکن جب نکلتے ہیں تو پھر لوگ رستوں میں ہی پکڑ لیتے ہیں. ایسی عزت کا کیا فائدہ کہ لوگ آپ کو چلنے کے قابل بھی نہ سمجھے. پاکستان میں تو چلو آپ لوگوں نے دوسروں کے سامنے خود کو ذلیل کروا ہی لیا تھا, لیکن اب باہر کے ملکوں میں بھی آپ کا جینا حرام ہو چکا ہے. تو اب آپ کون سی دنیا ڈھونڈیں گے جہاں پر آپ کا رہیں گے, جہاں پر آپ جا کر دولت دوبارہ سے لوٹنے کے بارے میں سوچیں گے.